بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى کی محبت ہمیں اللہ سے طلب بھی کرنا ہے, اس کی دعا بھی کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص دعا تھی جس میں وہ اللہ کی محبت طلب کرتے تھے, اور ہمیں یہ دعا یاد کرنی چاہیے, ہمیں یہ دعا یاد ہونی چاہیے. اسے پہلے بھی چند دعائیں ہیں, چھوٹی چھوٹی دعائیں ہماری تعمیر سیرت کے لیے, ہمارا تعلق مضبوط اللہ سے جوڑنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان باتوں پر عمل کرتے ہوئے دعا بھی کرتے رہے. دعا یہ ہے, اللہم انی اسألک حبک, اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت چاہتا ہوں. وحب من یحبک, اور ان لوگوں کی محبت چاہتا ہوں جو تم سے محبت کرتے ہیں. وحب عمل یقربنی عندک, اور ایسے عمل کی محبت کا میں تجھ سے طلبگار ہوں جس کے ذریعے سے میں تیرے قریب ہو جاؤں. اللہم انی اسألک حبک, اگر یہ بھی اتنی بھی یاد ہو جائے تو اس کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت کے ہم طلبگار ہیں. اللہم انی اسألک حبک, اللہم انی اسألک حبک, اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا طلبگار ہوں. یہ دعائیں ہمیں کرتے رہنی چاہیے.